کم شتاب یا رسول اللہ کم کم ستا بسم اللہ الرحمن الرحیم ویڈیو وچھن بروش گزارش چینل کر زیو سبسکرائب بیل آئیکن سپیش پریس تاکہ تو ہی یوں نئے ویڈیو وچھ نوٹفکیشن ساری برو باقی شکریہ چلو کرو ویڈیو صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلاۃ و سلام علیک یا حبیب صلاۃ و سلام علیک یا خلیل اللہ علیک و صحابیک شفیعنا یوم الجزا آمنت باللہ صدق اللہ مولانا العظیم وصدق رسوله النبی الامین الکریم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله زخمی جگر میں گم سارا دوا کے پری زخمی جگر میں گم سارا دوا بس رکھ نظر میں کرتا چلنا میں درج وائی بس رکھ نظر میں کرے زخمی جگر میں گم سارا دوا کپ قسمن ستا میں کری کے یا رسول اللہ قسمن ستا میں کری مجروح گمود بسورے مجرو مرحم پان کریز شی پان تاجد یا رسول اللہ مرحم پان شیپان تاج دری زخمی جگر میں گم سارا مٹی چیش سبرٹو یا رسول اللہ مٹی چیش سبرٹو گٹ مز میں گاش دکھنا یا رسول اللہ مٹی چیچ سبرٹ گٹ مز میں گاش دکھنا تھپین لگائی بآگاؤں جگر میں گم سارا کم کم ستا میں چلی نبی کم کم ستا میں
پنی حال نزد دلت عالم دیو جنابی محمدی عربی کم کم شتا رمت کم کم شتا ترس اکلی دوینو سیرین یا رسول اللہ یا رسول اللہ کم کم شتا رمت گرندی آشما سوری تن نظر تل کرتا گم گسری سوری تن نظر تل سوری تن نظر تل کرتا زخمی زخمی جگر میں گم چھارا لچھ بد سلام پر میان نبی لچھ بد بس بس اکھ جواب دیکھنا یا رسول اللہ بس اکھ جواب چلے غم میں بے کر بس اکھ جواب دیکھنا بس اکھ جواب چلے غم میں بے زخمی جگر میں سارا دب سیر اس دکھ کی کہما یا رسول اللہ سیر اس دکھ کی سیر اس دکھ کی بس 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 از بوز داد سوز چیر اس دکھتی چیر اس دکھتی بس بوز داد میانی بس تب ساری وی بدرو مت چھو سارے وے پترو چی پت تجھ نخری سارے وے پترو چی پت تجھ نخری زخمی رسول اللہ زخمی جگر میں سارا دم چھوئی شوق چانی حلمی چھوئی شوق چانی حلمی سجدہ کران خدائے یا رسول اللہ چھوئی شوق چاہمی سجد کران خدا نبز ونی چھوئی سوال
يا رسول الله وين شوي سوالتس كرتان قبول مصري وين شوي سوالتس كرتان قبول زخمي جگر مغموت زخمی جگر میں گومو سارائی دوا یا اللہ حضرت حسینی منات فارین کو بول یا اللہ حضرت حسینی مانگ مانگ کرین کو بول یا اللہ حضرت حسینی آبوزاری کرین کو بول یا اللہ سی مگام یمی شب کی باس یا اللہ حال تلدیداری محمد رسول اللہ حال تیت جگہ تلدیداری محمد رسول اللہ یا اللہ دینا سانی انسان بزن سرامن اخ جواب جناب محمد یا ربی دینا سانی لش بزن کرور بزن سرامن اخ جواب جناب محمد یا ربی صلی اللہ علیہ وسلم یا اللہ از کر سین خان آبا آز کر یمی جماعتی خان آبا یا اللہ کجاس نے درج لجی جماعت پسند گرن مز کجاس اندر جلد پیارا ہم کی نظر گرد یا اللہ شان رحمت یا اللہ دکھ شب میں وسیل اج کی مبارک ساعت ان میں وسیل آج کر سین اس نارس گلد آج کر یہ میں جماعت کس نارس گلد آج کر یہ میں جماعت کس نارس گلد آج کر یہ میں جماعت چن روزی اندس گلد یا اللہ بزرگن کریمانی کامل ادا یا اللہ استحسانی منگ من کرن کبور یا اللہ یہ کہتا جا بزرگی کری دربار گائی محمد رسول اللہ یا اللہ کرنا سنیا بزری قبول محمد رسول اللہ آمین و صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ سیدنا محمد و آلہ اجمعین آمین.